جنرو افتاري لوتي اكاما دعا افتاري دعا جنرو فاتي اللهم لك صمت نو وبك امنت وعلى رزقك افترت ادي بيغا اللهم او الله لك صمت اشيميا تو جنو ميو روزا تھا بارے وبك امنت نو اشيميا سيما دالين اشيميا تنو باما دالين جنو ميو ايمان يو بارے نو وعلى رزقك افترت نو اشيميا پی تھا رے جوی تھا رے نو روزي يك نے دے جنو ميو وافي بارے سو بي رو ادي بي يار نو دا گا اللهم لك صمت وبك امنت وعلى رزقك افترت نو جنو ميو اشيميا اتو روزا تھا بارے اشيميا تھن نو پاما دا ایمن یو بارے اشيميا جوی موی تھا رے روزي يك نے جنو ميو وافي بارے نو دا گا تی دعا يے ادي بي بو نو تیرو نو نوٹ دعا تکوشی لی رے نو تمر مچی صلی اللہ علیہ وسلم تاؤں گے امڈن کھائی نو نے حدیث دینے ثابت شیتے نو دیرو دی دعا کا والے سوئی نے نو ذہب الظمع وبتلت العروق وثبت الاجر انشاء اللہ نو ارہ لے وے افتاری دعا وے نو چنرو ریگا دی دعا تک مفر جدو دی دعا نے تک مجینی ہو بو نو دی دعا لے تمر میں اچھی صلی اللہ علیہ وسلم افتاری ماتا ہوں گے تیرو پینا شینی کا باکتیم پیا لے سوئیں چنرو پھانی جا اللہم لکا سمتو وبی کا آمنتو وعلا رزقی کا افترتو گارے ارہ کا واسا پھیرے چھئی ماں پھٹا رے نو دی دعا گا نو دی دعا گا تمر میں اچھی صلی اللہ علیہ وسلم واپی بھی دعا رے چھئی ماں پھٹا نو وافی بھی دعا بھی سا بھی تو بھی دعا رے چھئی ماں تمر میں اچھی صلی اللہ علیہ وسلم پھٹا نو ادھے پہ لے گو چی چی نو ذہب الظمع سرا گا نو یہ سالا ہوں پاپیوک دعا گے بھی ذہب الظمع یہ سالا ہوں پاپیوک دعا گے بھی وَبَتَلَّتِلْ اُرُوق نو اچو اچھینی سو سو دعا بھی اچو اچھینی پی دعا بھی نو دیرو جیتاو لے رے کھاما نو دی وافی لے رے کھاما اچو ری اچھینی آلوں باشو دعا لے لانسان دعا رے نو اچو اچھینی پی دعا بھی نو اچو اچھینی سو سو دعا بھی وَثَبَتَلْ اَجْرُ انشاء اللہ اللہ شمت تکیندا علوشی میں سوئیں نو سواب تی لے وے یاشی دعا بھی سواب لے اٹھام یاو دعا بھی سو بھی رو ادی بے یار نو دیرو دی دعا لی لے وے چنرو نو چمہ بھی رو پھتے نے